إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون قابل احترام حاضرين الجمعة معزز خواتین ملت تمام تعریف اس اللہ کے لیے ہیں جس نے ہمیں ماہ رمضان جیسی عظیم دولت سے مالا مال کیا وہ ماہ رمضان جو اللہ تعالیٰ کی ایک عظیم نعمت ہے وہ ماہ رمضان جس کے تعلق سے علامہ ابن الجوزی رحمہ اللہ نے فرمایا کہ اگر قبر والوں سے کہا جائے کہ کوئی تمنا ہو تو تمنا کا اظہار کرو کوئی خواہش ہو تو خواہش کا اظہار کرو تو قبر والے مردہ یہی خواہش کریں گے کہ کاش انہیں ماہ رمضان کا ایک دن نصیب ہو جائے معزز حاضرین یہ اللہ کا فضل و کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اتنا عظیم مہینہ ہمیں نصیب کیا اس مہینے کا صحیح معنوں میں استغلال اس مہینے کا صحیح معنوں میں استعمال ایک مؤمن کی نشانی ہے اس کی کامیابی کی علامت ہے اور یہ وہ مہینہ ہے کہ جس مہینے کے تعلق سے نبی کریم علیہ السلام کا فرمان مبارک ہے کہ جس بندے کو یہ مہینہ مل جائے اس مہینے کے ملنے کے باوجود وہ اپنے گناہوں کے مغفرت نہ کروا لے اس کے گناہ اللہ کے دربار میں معاف نہ ہو اس کی غلطیوں کی معافی نہ ہو تو نبی کریم علیہ السلام کی ان کے حق میں یہ بدعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو اپنی رحمتوں سے دور کر دے یقیناً وہ رحمت للعالمین جن پر کفار و مشرکین پتھر برساتے جان کے درپے تھے ان کی جان کے پیچھے پڑے تھے مار مار کے لہو لہان کر دیا تھا تب بھی نبی کریم علیہ السلام نے ان کے حق میں کبھی بددعائیہ کلمات نہیں کہے ان پر کوئی بددعا نہ کی لیکن
ہم کیا دیکھتے ہیں کہ اس حدیث میں نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جس کو رمضان کا مہینہ ملے اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کرے، اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو اپنے رحمتوں سے دور کر دے. معزز حاضرین، یہ ایسا موقف ہے کہ یہاں پر ہر مسلمان کو ٹھہر کے سوچنا چاہیے، غور و فکر کرنا چاہیے کہ ماہ رمضان یہ کیسا مہینہ ہے، اس میں ہمیں کیسے زندگی گزارنی ہے، کیسے رب ذوالجلال کے دربار میں اپنے گناہوں کو رکھ کر کے اپنے گناہوں کی مغفرت کروانی ہے، اس پر غور و فکر کی بڑی سخت ضرورت ہے. یہ توبہ و استغفار کا مہینہ ہے، اور یاد رکھیں اس وقت تک بندہ نہ توبہ کرتا ہے نہ استغفار کرتا ہے جب تک کہ وہ اپنے اعمال پر اپنی نظر نہ رکھے، اپنا محاسبہ نہ کرے، اپنے آپ کو اپنے سامنے رکھ کر کے اپنے اعمال کا جائزہ نہ لے. تب تک یاد رکھے نہ توبہ نصیب ہوگی اور نہ اللہ کے دربار میں استغفار کرنے کی توفیق ملے گی. جو آیت میں نے خطبہ حاجت کے بعد آپ لوگوں کے سامنے پڑھی وہ سورہ حشر کی آیت ہے، جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، کہ ایمان والو اللہ تعالیٰ سے ڈرو، اللہ کا تقوی اختیار کرو، اللہ سے ڈرنے والے بنو. ولتنظر نفس ما قدمت لغد، آپ میں سے ہر ایک کو اس بات پہ نظر رکھنی چاہیے، آپ میں سے ہر ایک کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ ما قدمت لغد، کل کے لیے اس نے کیا تیاری کی ہے، کل کے لیے اس نے کیا رکھ چھوڑا ہے، کل کے لیے اس نے کیا توشہ تیار کیا ہے. واتقوا اللہ، ڈرو اللہ سے، اللہ کا تقوی دلوں میں اختیار کرو، اور بے شک اللہ تعالی جو کچھ تم کر رہے ہو ان تمام کی اچھی خبر رکھتا ہے، پورا تمام چیزوں کو اچھے طور پہ جانتا ہے. معزز حاضرین، یہ جو سورہ حشر کی آیت ہے، اس آیت سے متعلق علامہ سعدی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ہذہ الآیۃ الکریمہ اصل فی محاسبۃ العبد نفسہ وانہ ینبغی لہ ان یتفقدہا. یہ آیت کریمہ بنیادی سب سے مضبوط دلیل اس بات پر ہے کہ ہر انسان کو اپنا محاسبہ کرنا چاہیے، ہر انسان کو اپنا جائزہ لینا چاہیے. وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدْ، کہ تم میں سے ہر کوئی کل کے لیے اس نے کیا تیار کیا ہے اس پر نظر رکھے، اس کو دیکھتا رہے، اس کو اپنی نظر میں رکھے. یہ آیت بنیاد ہے، سب سے مضبوط دلیل اس بات پر ہے کہ ہر انسان پر اپنا محاسبہ کرنا، اپنا جائزہ لینا، یہ بنیاد ہے، یہ اصل ہے، یہ واجب ہے ہر مسلمان پر، ہر انسان پر. کہتے ہیں کہ فَإِن رَأَى زَلَلًا تَدَارَكَهُ بِالْإِقْلَاعِ عَنْهُ وَالتَّوْبَةِ النَّصُوحِ، اگر اپنے آپ کو محاسبے کے بعد وہ ایسا پائے کہ اس میں کمیاں ہیں، کوتاہیاں ہیں، سستیاں ہیں، واجبات میں وہ کمی کرنے لگا ہے، تو اسے اپنی اصلاح کرنی چاہیے. گناہ ہو چکے ہیں تو اسے توبہ کرنی چاہیے، نافرمانیاں اس نے کی ہیں تو اللہ سے اس کا استغفار کرنا چاہیے، اپنی اصلاح کی کوشش کرنی چاہیے. اور والاعراض عن الاسباب الموصلة الیہ، اتنا ہی نہیں بلکہ اسے اس بات کی فکر کرنی چاہیے کہ کس وجہ سے یہ گناہ ہوا، واجبات میں کمی ہوئی تو کس وجہ سے کمی ہوئی، کیا اسباب ہیں جس کی وجہ سے اس کی زندگی میں کوتاہیاں کمیاں آنے لگی ہیں، کیا اسباب ہیں کہ جس کی وجہ سے اس کی زندگی میں یہ مختلف نافرمانیاں آنے لگی ہیں، ان تمام اسباب کو پہچان کر کے اس سے اپنے آپ کو روکنے کی کوشش کرے. معزز حاضرین، کئی مرتبہ ہوتا یہ ہے کہ ہمیں اپنی غلطی کا احساس ہو جاتا ہے، غلطی کا ہم احساس کر لیتے ہیں کہ ہم نے غلط کیا، لیکن ہم اس غلطی تک کیوں پہنچے، ہم نے وہ غلطی کیوں کی، ہم سے غلطی بار بار کیوں ہوتی ہے، ہم سے گناہ کیوں ہوتا ہے، ان پر ہماری نظر نہیں جاتی، ان پر ہماری نظر نہیں جاتی. تو نتیجے میں ہوتا یہ ہے کہ دوبارہ ہم سے وہی غلطی ہوتی ہے، سے بارہ ہم سے وہی غلطی ہو، بار بار ہم سے وہی غلطی ہوتی ہے. کیوں؟
کیونکہ ہم اسباب کی طرف توجہ نہیں دیتے جن اسباب کی بنیاد پر ہم سے بار بار غلطی ہوتی ہے. علامہ سعدی رحمہ اللہ کہتے ہیں اس آیت میں اللہ تعالیٰ جو فرماتے ہیں کہ ہر ایک کو کل اس نے کیا توشہ بھیجا ہے اس کی طرف نظر رکھنی چاہیے, اس کا معنی یہ ہے کہ اپنے آپ میں اگر کوئی غلطی کو محسوس کرے تو جہاں پر غلطی سے توبہ کرے, جہاں پر غلطی سے اپنے آپ کو روک لے, وہیں پر غلطی میں ڈالنے والے جو اسباب ہیں, جو اس کی وجوہات ہیں, اس سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرے, دور رکھے, تبھی وہ اپنے آپ کی اصلاح کر پائے گا. وَإِنْ رَأَى نَفْسَهُ مُقَصِّرًا فِي أَمْرٍ مِنْ أَوَامِرِ اللَّهِ بَذَلَ جُهْدَهُ وَاسْتَعَانَ بِرَبِّهِ فِي تَتْمِيمِهِ وَتَكْمِيلِهِ وَإِتْقَانِهِ. اور کہتے ہیں کہ اگر اپنے اللہ کے کسی حکم کی کمی میں, اللہ کے کسی حکم کی بجا آوری میں, اللہ کے کسی حکم کی فرما برداری میں اسے کمی محسوس ہوتی ہے, محنت کرے, کوشش کرے, اپنے آپ کو اس پہ مکمل اتارنے کی کوشش کرے. یہ اس انسان کا فریضہ ہے جو اپنے نفس میں محاسبے کے بعد, اپنے نفس کے جائزے کے بعد کوئی کمی محسوس کرتا ہے. اور فرماتے ہیں کہ یہ ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے. تو معزز حاضرین, اس آیت کو بیان کر کے میں آپ کے سامنے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھو, جب تک اپنا محاسبہ نہیں کرو گے, جب تک اپنے اعمال پر نظر ثانی نہیں کرو گے, جب تک اپنے نفس کا جائزہ نہیں لو گے, توبہ نصیب نہیں ہوگی, استغفار نصیب نہیں ہوگا, اور جب توبہ نصیب نہیں ہوگی تو گناہ معاف نہیں ہوں گے. اور ماہ رمضان میں گناہوں کی معافی نہ ہو تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ کی بددعا کے مستحق بنتے ہیں کہ جس بندے کو ماہ رمضان میں اللہ کی طرف سے مغفرتیں نصیب نہ ہوں, گناہوں کی معافیاں نصیب نہ ہوں, اللہ تعالیٰ اسے اپنی رحمتوں سے دور کر دے گا. یہ اپنے نبی کی بددعا ہے جس پر جبریل علیہ السلام نے بھی بددعا کی ہے. تو معزز حاضرین, فرشتوں کے سردار, نبیوں, رسولوں, انسانوں کے سردار دونوں نے اس بددعا پر آمین کہی. تو معزز حاضرین, محاسبے کے اس مہینے کو سمجھنے کی کوشش کریں. یہ وہ مہینہ ہے کہ جس مہینے میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کے ذریعے اپنے صحابہ کو یہ کہلوایا کہ اتاکم شہر المبارک شہر رمضان, کہ دیکھو شہر رمضان آ چکا ہے, ماہ رمضان آ چکا ہے, کہ جس میں جنت کے تمام دروازے کھول دیے جاتے ہیں, کوئی دروازہ بند نہیں رہتا, جہنم کے تمام دروازے بند کر دیے جاتے ہیں, کوئی دروازہ کھلا نہیں رہتا. اور جس مہینے میں اللہ تعالیٰ تمام سرکش شیاطین کو بند کر دیتا ہے, تو ایسے مہینے میں توبہ استغفار کے موقع بہت ہوتے ہیں, اپنے محاسبے کے موقع بہت ہوتے ہیں, اپنے نفس کا جائزہ لینے کے موقع بہت ہوتے ہیں. تو معزز حاضرین, اپنے نفس کا محاسبہ کریں, اپنے آپ کا محاسبہ کریں, اپنے اعمال کا جائزہ لیں, اپنے چاہے گھریلو زندگی ہو, چاہے اپنے اخلاق ہوں, چاہے اپنی تجارتیں ہوں, چاہے اپنے معاملات ہوں, چاہے زندگی کے جس مرحلے سے متعلق, جس موڑ سے متعلق کوئی مسئلہ کیوں نہ ہو, اس پر دوبارہ غور و فکر کرے, محاسبہ کرے, اپنا جائزہ لے اپنا. یقیناً جو آدمی محاسبہ کرے گا وہی بندہ کامیاب ہوتا ہے, اور جو اپنا محاسبہ نہ کرے وہ کبھی کامیاب نہیں ہوتا. یہ زندگی در حقیقت ایک تجارت ہے, یہ زندگی در حقیقت ایک تجارت ہے. اس تجارت میں وہی کامیاب ہوتا ہے جو اپنے سامان کی حفاظت کرے, اپنا حساب و کتاب رکھے, بالکل ان تاجروں کی طرح جو دنیا میں اپنی تجارتیں رکھتے ہیں. ذرا غور کریں, جو آدمی اپنی کوئی دکان کھول دے, اپنی کوئی تجارت کھول لے, تجارت میں اکاؤنٹیبلٹی نہ ہو, تجارت میں حساب و کتاب نہ ہو, تجارت میں محاسبہ نہ ہو, روزانہ شام میں اپنی دکان کا وہ حساب و کتاب نہ کرے, روزانہ شام میں اپنی تجارت کا وہ حساب و کتاب نہ کرے, یا ماہانہ اپنی تجارتوں کا محاسبہ نہ کرے, ایسے تاجر کبھی کامیاب نہیں ہوتے ہیں. یہ ہماری زندگیوں کا تجربہ ہے, یہ ہماری آنکھوں دیکھے حالات ہیں. تو کیسے کوئی انسان اپنی مکمل زندگی کا بغیر حساب و کتاب کے ایسے ہی زندگی گزارنا چاہے اور کامیابی کا تصور کرے, کہے میں مسلمان ہوں, میں اللہ پر ایمان رکھتا ہوں, میں اہل حدیث ہوں, میں فلاں ہوں, میں فلاں ہوں.
کیسے کوئی کامیاب ہو سکتا ہے جس کو اپنے نفس کے محاسبے کی توفیق نصیب نہ ہو، جس کو اپنے نفس کے اپنے اعمال کے جائزے کی توفیق نہ ملے؟ تو معزز حاضرین، زندگی کی کامیابی چاہتے ہو، محاسبے کی عادت ڈالو، اپنے اعمال پر نظر رکھو، اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کرو، اپنی غلطیوں کو سدھارنے کی کوشش کرو. اور یہ بہترین مہینہ جو اللہ تعالیٰ نے ہم پر ایک بہت بڑی نعمت کے طور پر نصیب کیا ہے، اس مہینے کو غنیمت تصور کریں. جیسے تاجر حضرات اس مہینے کو غنیمت تصور کر کے اپنی دنیا کے بہت سے فائدے اٹھا لیتے ہیں، تجارت کا جو باب کیوں نہ ہو، جس قسم کی تجارت کیوں نہ ہو، گھر کے سامان ہو، کھانے پینے کے سامان ہو، یا مختلف قسم کے اغراض ہو، دنیاوی زندگی گزارنے کے سامان ہو، ہر کوئی اس میں فائدہ اٹھاتا ہے. ایک مسلمان کے لیے یہ مہینہ سب سے بڑی غنیمت ہے جس سے وہ اپنی آخرت کا فائدہ اٹھائے، اللہ کے سامنے اپنا محاسبہ کر کے، اپنے اعمال کا جائزہ لے کر کے اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کرے. اسی کے حق میں رمضان خیر و برکت کا باعث بنتا ہے، اسی کے حق میں رمضان اس کے گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ بنتا ہے، اسی کے حق میں رمضان اس کی زندگی کی تبدیلی کا، اس کے سدھار اور اصلاح کا ذریعہ بنتا ہے. اور معزز حاضرین، محاسبہ، اس کے تعلق سے مختلف اقوال ہیں. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے، حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا، حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا، قبل اس کے کہ قیامت کا دن ہوگا تمہارا حساب و کتاب ہونے لگے گا کہ تم نے یہ کیوں کیا، تم نے کیوں نہیں کیا، تم نے یہاں کیا کام کیا، تم نے وہاں کیا کام کیا. قبل اس کے قیامت کے دن تمہارا محاسبہ ہونے لگے، وہاں پر کوئی چارہ نہ ہو، کوئی حل نہ ہو، اسی دنیا میں اپنا محاسبہ کر لو، اسی دنیا میں اپنا محاسبہ کر لو. وزنوا اعمالکم قبل توزنوا، اور اپنے اعمال کو یہی پہ وزن کر لو، اپنے اعمال کا جائزہ لے لو، قبل اس کے کہ قیامت کے دن تمہارے اعمال تولے جائیں گے، قبل اس کے قیامت کے دن تمہارے اعمال تولے جائیں گے، اسی زندگی میں اپنے اعمال کو تول لو. فَإِنَّهُ أَهْوَنُ عَلَيْكُمْ فِي الْحِسَابِ غَدًا تُحَاسِبُوا أَنفُسَكُمْ الْيَوْمِ وَتُزَيِّنُوا لِلْعَرْضِ الْأَكْبَرِ. کہا کرتے تھے کہ آج کا محاسبہ بہت ہلکا ہے، آج کا جائزہ بہت ہلکا ہے، بڑی آسانی سے تو اپنا آج محاسبہ کر سکتے ہو، اصلاح کر سکتے ہو، سدھار سکتے ہو، اور اس بڑے دن کی تیاری کر سکتے ہو. اور آج محاسبہ نہ کرو تو کل کا محاسبہ بڑا سخت ہے، کل کا محاسبہ بڑا سخت ہے. کل جب تمہارے اعمال تمہارے سامنے رکھے جائیں گے، پوچھا جائے گا کہ یہ تم نے کیوں کیا، کب کیا، کس لیے کیا، کیا واسطے کیا، کیا سوچ کے کیا، اس کا کوئی جواب ہمارے پاس نہ ہوگا قبل اس کے کہ آج ہم اپنا محاسبہ کر لیں، تو قیامت کے دن کی تیاری بڑے اچھے انداز سے ہو سکتی ہے. اور معزز حاضرین، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعلق آتا ہے کہ عمر بن خطاب ایک مرتبہ اپنے باغیچے میں گئے، اکیلے تھے. راوی کہتے ہیں کہ میں نے ان کو سنا، کوئی ان کے ساتھ نہ تھا، وہ اپنے آپ سے کہہ رہے تھے، واللہ لتتقین اللہ او لیعذبنک، دیکھو اللہ کا تقوی دل میں پیدا کرو ورنہ بڑا سخت عذاب اللہ تم کو دے گا. اپنے آپ کو نصیحت کرتے تھے، اپنا محاسبہ کرتے ہوئے، اپنے اعمال کا جائزہ لیتے ہوئے کہتے کہ لَتَتَّقِيَنَّ اللَّهَ، اپنے نفس سے خطاب کرتے ہوئے کہ اپنے دل میں اللہ کا ڈر پیدا کرو ورنہ اللہ کا عذاب بڑا سخت ہوگا، ورنہ اللہ کا عذاب بڑا سخت ہوگا. اور اسی طریقے سے میمون بن مہران کہا کرتے ہیں، لَا يَكُونُ الْعَبْدُ تَقِيًّا حتى يحاسب نفسه كما يحاسب شريكه. کہتے ہیں کہ اگر تم متقی بننا چاہتے ہو، رمضان کے مہینے میں آپ نے آیت سنی ہوگی، یا ایوہ الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، کہ ایمان والو، جیسے تم سے پہلے والے لوگوں پر روزے فرض کیے گئے ویسے تم پر بھی روزے فرض کیے گئے ہیں، اس امید سے کہ شاید کہ تمہارے دلوں میں تقوی پیدا ہو جائے، شاید تم متقی پرہیزگار بن جاؤ. آپ نے آیت بارہا سنی ہوگی کہ رمضان کے روزے ہمارے دلوں میں تقوی پیدا کرانے کے لیے ہوتے ہیں، ہمارے دلوں میں اللہ کا ڈر پیدا کرنے کے لیے ہوتے ہیں. میمون ابن مہران رحمہ اللہ کے
کہتے ہیں لا يكون العبد تقيا حتى يحاسب نفسه كما يحاسب شريكه، کہ کوئی بھی بندہ اس وقت تک اس کے دل میں تقوی پیدا نہیں ہو سکتا، اس وقت تک متقی نہیں بن سکتا جب تک کہ وہ اپنے نفس کا محاسبہ ویسے نہ کرے جیسے اپنے کسی تجارت والے پارٹنر کا محاسبہ کرتا ہے. دو ساتھیوں نے مل کر کے کوئی تجارت شروع کی، تجارت میں وہ ایک دوسرے کا پارٹنر محاسبہ کرتے ہیں کہ تمہارا اتنا حصہ ہے، تمہارا اتنا حصہ ہے، یہ تمہارا ہے، یہ میرا ہے، جیسے وہ لوگ آپس میں بیٹھ کر کے دودھ کا دودھ پانی کا پانی الگ کر دیتے ہیں، جیسے وہ اپنا محاسبہ کرتے ہیں ویسے جب تک انسان اپنے نفس کا محاسبہ نہ کرے اس کے دل میں تقوی پیدا نہیں ہوگا، وہ کبھی متقی نہیں بن سکتا، وہ کبھی پرہیزگار نہیں بن سکتا. معزز حاضرین، ہم اپنے نفس سے سچے بنے. یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اللہ فرماتے ہیں کہ اے ایمان والو اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ رہو، سچے بنو. جب تک ہم اپنے آپ کے ساتھ سچے نہیں ہوں گے ہم کبھی اپنا نہ محاسبہ کر پائیں گے، نہ اپنے آپ کو کبھی سدھار پائیں گے، نہ اپنے آپ کو کہیں راستے پہ صحیح راستے پہ لگا پائیں گے، اور نہ ہی ہمارے دلوں میں تقوی پیدا ہو پائے گا. ہمیں اپنے آپ سے سچا ہونا چاہیے. ہم دنیا سے ہزار جھوٹ بولنے تھوڑی دیر کے لیے مان لیں کہ ہم نے دنیا سے جھوٹ کہا، گھر والوں سے جھوٹ کہا، یا ہم نے دوسروں کے سامنے جھوٹ کہا، چھپایا دوسروں سے، لیکن اپنے آپ سے کیا چھپائیں گے، اپنے آپ سے کیا چھپائیں گے؟ ہم اپنے آپ کو جانتے ہیں، اپنے آپ سے کبھی جھوٹے نہ بنیں، اپنے آپ کو کبھی دھوکے میں نہ رکھیں، اپنے آپ سے ہمیشہ سچ کہیں، اپنے آپ سے ہمیشہ سچے رہیں. اور جب تک سچ ہمارے اپنی زندگیوں میں ہمارے اپنے لیے نہ ہوگا، یاد رکھیں کبھی نہ ہم محاسبہ کر پائیں گے نہ تقویٰ لے پائیں گے. معزز حاضرین، یہ رمضان کا مہینہ اس لیے نہیں آتا ہے کہ ہم صبح سے شام تک روزہ رہ جائیں، افطاری اچھی اچھی کریں، ایک دوسرے کو مبارکبادیاں دیں، اچھا اچھا پہنیں، ایک دوسرے کو ہم کھانے پینے کی چیزیں بانٹ لیں، اور رات میں جا کر کے تراویح اچھے طور پر پڑھ لیں، اور پھر رمضان کے گزر جانے کے بعد عید کی خوشیاں منا لیں، عید کے بعد حالت وہی ہو جائے جو رمضان سے پہلے تھی. تو یہ کوئی ڈیوٹی نہیں ہے، یہ کوئی عادت نہیں ہے، یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ جس پر آپ کو گزر جانا ہے، بلکہ یہ مہینہ وہ مہینہ ہے جو آپ کی اپنی اصلاح چاہتا ہے، نفس کے اندر تربیت کرنا چاہتا ہے، نفس کو پاک کرنا چاہتا ہے، نفس کو صاف کرنا چاہتا ہے. تو اس طرف توجہ دیں، اس بات کی کوشش کریں، اور جہاں تک ہو سکے اپنے محاسبے کی کوشش کریں. معزز حاضرین، محاسبے کے تعلق سے ابن قیم رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ محاسبہ دو قسم کا ہوتا ہے، محاسبہ دو طریقے سے ہوتا ہے. ایک، کچھ بھی کہنے یا کرنے سے پہلے اپنا محاسبہ کریں، کچھ بھی کہنے یا کرنے سے پہلے اپنا محاسبہ کریں. اور دوسری قسم، کچھ کہہ لینے کے بعد یا کچھ کر لینے کے بعد اپنا جائزہ لے کہ میں نے کیوں کہا، مجھے کہنا چاہیے تھا کہ نہیں تھا، میں نے کیوں کیا، مجھے کرنا چاہیے تھا یا کرنا نہیں چاہیے تھا. کہتے ہیں کہ پہلی قسم یہ ہے کہ جب کوئی آپ کے دل میں ارادہ پیدا ہو کہ مجھے یہ کہنا چاہیے، یہ کرنا چاہیے، تو سب سے پہلے آپ وہاں پہ رکیں، اپنے نفس کا محاسبہ کریں کہ مجھے بات کہنی ہے تو کیوں یہ بات کہنی ہے، مجھے بات کہنی ہے تو کیوں یہ بات کہنی ہے، مجھے کام کرنا ہے تو کیوں یہ کرنا ہے. چاہے وہ عبادت ہو، چاہے وہ تجارت ہو، چاہے وہ کسی کی مدد ہو، چاہے جو ہو، چاہے جو ہو، سب سے پہلے کرنے سے پہلے اپنا آپ محاسبہ کریں. معزز حاضرین، جب آپ کو اطمینان ہو جائے کہ ہاں یہ کام کرنے کا ہے، ہاں یہ کام کرنے کا ہے، ہاں یہ بات کہنے کی ہے، آپ کو اطمینان ہو جائے تبھی وہ کام کریں، تبھی وہ بات آپ کہیں. یہ ہے اپنا عمل سے پہلے محاسبہ، یہ اپنا عمل سے پہلے محاسبہ، کچھ کہنے کرنے سے پہلے محاسبہ یہ ہر انسان کو کرنا چاہیے. ذرا اپنی زندگیوں پر غور کریں، کتنے واقعات ایسے ہیں کہ جن واقعات میں ہم نے اپنے کیے پر، اپنے کہے پر افسوس کیا ہے کہ ہم نہیں کہتے تو اچھا ہوتا، ہم نہیں کرتے تو اچھا ہوتا. کتنے واقعات ایسے ہیں، کتنی باتیں ایسی ہیں ہم نے کہہ دی ہیں، کہنے کے بعد کہتے ہیں کہ ہمیں نہیں کہنا چاہیے تھا، ہمیں نہیں کرنا چاہیے تھا. اسلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہنے سے پہلے سوچ لو، محاسبہ کر لو،
کرنے سے پہلے سوچ لو، محاسبہ کر لو، یہ پہلا محاسبہ ہے. حسن بصری رحمہ اللہ کہا کرتے تھے، رحم اللہ عبدا وقف عند همه فان كان لله مضى وان كان لغيره تاخر. اللہ تعالی اس بندے پر رحم کرے، حسن بصری کہا کرتے تھے، اللہ تعالی اس بندے پر رحم کرے جو کچھ بھی کہنے سے پہلے رکتا ہے، سوچتا ہے، اگر وہ کام اللہ کے لیے ہو تو آگے بڑھ جاتا ہے، اگر وہ اللہ کے لیے نہ ہو کر کے دنیا کے لیے، اپنے نفس کے لیے ہو تو اپنے آپ کو روک لیتا ہے. اللہ تعالی ایسے بندوں پر رحم فرمائے. دوسرا محاسبہ، دوسرے قسم کا محاسبہ، کام کے ہو جانے کے بعد یا کام کے دوران محاسبہ بندہ کرے، وہ یہ ہے کہ محاسبۃ النفس بعد العمل، کہ کام کے ہو جانے کے بعد آپ محاسبہ کریں. یہ تین طریقے سے ہوتا ہے، اس کو آپ اچھے سے سمجھ لیں، اس کو آپ اچھے سے سمجھ لیں. پہلا محاسبہ کیا تھا؟ یہ تھا کہ آپ کرنے سے پہلے سوچ لیں کہ کرنا ہے کہ نہیں کرنا ہے، اللہ کے لیے ہے، نفس کے لیے، کس کام کے لیے، کس وجہ سے میں کر رہا ہوں، کہہ رہا ہوں. اور دوسرے قسم کا محاسبہ، کوئی کام کر لینے کے بعد، کسی بات کے کہہ جانے کے بعد آپ اپنا محاسبہ دوبارہ کریں. اس سے پہلی قسم یہ ہے، محاسبتها على طاعة قصرت فيها من حق الله، آپ نے نماز پڑھ لی، آپ پر اللہ نے کوئی چیز واجب کر دی، آپ نے اسے ادا کیا، بیوی بچوں کا خیال کرنا آپ پر واجب ہے، پڑوسیوں سے حسن سلوک کرنا آپ پر واجب ہے، دوسروں سے بہتر معاملہ کرنا آپ پر واجب ہے. اور ایک بہت بڑی غلط فہمی ہم لوگوں کی ہے کہ ہم صرف واجب نماز کو سمجھتے ہیں، روزے کو سمجھتے ہیں، حج کو سمجھتے ہیں، زکوٰۃ کو سمجھتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ یہی واجبات ہے. نہیں، زبان سے اچھی باتیں کہنا، زبان کو غلط باتوں سے روکنا، بیوی بچوں سے بہتر سلوک کرنا، کسی پہ ظلم نہ کرنا، گالی گلوز نہ کرنا، یہ تمام ہمارے واجبات ہیں. بیوی بچوں کو بھوکا نہ مارنا، یہ ہم پر واجب ہے. پڑوسیوں سے حسن سلوک کرنا، یہ ہم پر واجب ہے. ان تمام واجبات کو سمجھنا چاہیے. واجبات کا تعلق عبادات سے نہیں ہے، واجبات کا تعلق آپ کی ذمہ داریوں سے ہے، واجبات کا تعلق آپ کے اپنے اعمال سے ہے، آپ کی اپنی زندگی کے ہر گوشے سے ہے. آپ کوئی واجب ادا کر دیں تو دیکھیں کہ میں نے اس میں کہاں کمی کی ہے، میں نے نماز پڑھی تو اس میں کہاں تک میری توجہ رہی، خشوع خضوع کہاں تک رہا، رکوع سجود میں نے کہاں تک کیے، میں نے صحیح تلاوت کی کہ نہیں کی، میں نے اذکار صحیح کہے کہ نہیں کہے. اپنی بیوی بچوں سے واجبات ادا کرے تو میں نے اس میں کوئی کوتاہی تو نہیں کی، میں نے کہیں بیوی کا تو حق نہیں مارا، کہیں میں نے شوہر کا حق نہ مارا. یہ عورت بھی سوچ لے، اولاد کے تعلق سے بھی سوچیں کہ میں نے اپنی اولاد کا حق تو نہیں مارا، پڑوسیوں کے تعلق سے بھی سوچ لے کہ میں نے کہیں اس میں کوئی کوتاہی تو نہ کی. اعمال کے کرنے کے بعد جہاں پر تقصیر، جہاں پر کوتاہی ہوئی ہے، وہاں پر انسان اپنا محاسبہ کرے کہ میں نے کہاں کوتاہی کی، میں نے کہاں کمی کی ہے، یہاں پر اپنا وہ محاسبہ کرے. پھر وہ جہاں کمی ہو جائے، اگلے عمل میں اس کمی کو پورا کرنے کی کوشش کرے، اگلے عمل میں اس کمی کو پورا کرنے کی کوشش کرے. اور دوسرا، ان یحاسب نفسہ علی کل عمل کان ترکہ خیر لہ من فعلہ. پھر دوسرا طریقہ یہ ہے کہ جو بھی کیا ہو اس پر غور کر لے کہ اسے کرنا چاہیے تھا کہ نہیں تھا. اگر اسے یہ لگے کہ ہاں کام نہیں کرنے کا تھا تو آئندہ اس پہ احتیاط کر لے، آئندہ اس پہ احتیاط کر لے. کسی کو کچھ کہہ دیا، کہنے سے پہلے محاسبہ کرنے کی توفیق نہ ملی، بعد میں سوچ لے کہ مجھے کرنا چاہیے تھا کہ نہیں تھا. اگر یہ لگے کہ نہیں بولنا چاہیے تھا، نہیں کرنا چاہیے تھا، تو آئندہ اس پہ احتیاط ضرور کرے، دوبارہ اسی گڑھے میں نہ گرے، دوبارہ اسی سوراخ میں اپنا ہاتھ، اپنی انگلی نہ ڈالے کہ دوبارہ ڈسا جائے. یہ بھی ایک قسم کا محاسبہ ہے. پہلا محاسبہ یہ کہ کمی کیا ہوئی اس پر غور کرے، دوسرا محاسبہ یہ ہے کہ اس نے کیا ہو تو اسے نہیں کرنا چاہیے تھا، یہ اس کے حق میں زیادہ بہتر تھا، اس پر غور و فکر کر کے آئندہ اس سے احتیاط کر لے. اور تیسری قسم کا محاسبہ یہ ہے، ان یحاسب نفسہ علی امر مباح معتاد لما فعلہ، کہ بعض جائز کام ہوتے ہیں، کھانا پینا جائز ہے، چلنا پھرنا جائز ہے، بات چیت کرنا جائز ہے، سونا اٹھنا جائز ہے، ذرا سوچ لے کہ مجھے سونا چاہیے تھا کہ نہیں تھا، سوئے بغیر میں فلاں عبادت کر لیتا تو شاید وہ بہتر تھا، مجھے فلاں جگہ جانا چاہیے تھا کہ نہیں تھا، وہاں گئے بغیر میں بیٹھ کر کے کچھ عبادت کر لیتا، کوئی خیر کا کام کر لیتا، اپنی تجارت بڑھا لیتا، نفے میں کچھ اور اضافہ کر لیتا، یہ زیادہ بہتر تھا. مجھے فلاں لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر کے فلاں رات میں گپے ہانکنی چاہیے تھی نہیں تھی، ان کے ساتھ بیٹھنا چاہیے تھا نہیں تھا. اگرچہ کہ جائز کام آپ نے کیا ہے، اگرچہ کہ آپ کے لیے وہ درست تھا، آپ کے لیے حق تھا کہ آپ کر سکتے ہیں، لیکن محاسبہ کریں کہ وہ کام کرنا چاہیے تھا کہ نہیں تھا.
جائز کام پر بھی محاسبہ بندے کو کرنا چاہیے، تب ہی جا کر کے وہ اپنا صحیح طور پر جائزہ لے پائے گا۔ تو معزز حاضرین، یہ رمضان ہمارے نفس کی یہ تربیت کرتا ہے، رمضان ہمارے نفس کی تربیت کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس ماہ رمضان، ماہ مبارک میں اپنے نفس کا جائزہ لینے، اپنے نفس کا محاسبہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کو ہمارے لئے برکتوں والا، سعادتوں والا مہینہ بنائے۔ آمین۔ اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، خطبے کا خلاصہ آپ نے سمجھا ہوگا کہ مہینہ توبہ استغفار کا مہینہ ہے۔ توبہ استغفار اپنے گناہوں سے مغفرت وہی مانگتا ہے جس کو اپنے نفس کے محاسبے کا، اپنے اعمال کے جائزے کا موقع ملے۔ تو میں آپ لوگوں سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ لوگوں کی زندگیاں، عمریں مختلف ہیں، کوئی 60-70، کوئی اس سے زیادہ، کوئی اس سے کم، زندگی میں بہت سے اعمال ہو جاتے ہیں، اللہ کے حق میں کمیاں بہت سی ہو جاتی ہیں، اللہ تعالیٰ کے بندوں کے حقوق میں اونچ نیچ بہت ہو جاتی ہے۔ ذرا اپنے ذہن پہ غور لگائیں، اپنے ذہن پہ زور لگائیں، غور و فکر کریں کہ ہم نے کہاں کہاں کوتاہی کی ہے، کہاں کہاں ہم نے کمیاں کی ہیں۔ ان کمیوں کو یاد کر کے، ان کمیوں کو یاد کر کے اللہ سے توبہ و استغفار کریں، اللہ سے معافیاں طلب کریں، کیونکہ اس مہینے میں اللہ تعالی بندوں کی مغفرت کرنا چاہتا ہے۔ روزانہ اللہ تعالیٰ اپنے بہت سے بندوں کو جہنم سے نجات دلا دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس مہینے میں روزانہ ہر روزے دار کی ایک دعا کو ضرور قبول کرتا ہے۔ اتنا بہترین موقع اللہ نے نصیب کیا، تو معزز حاضرین اپنے اعمال کا جائزہ لیں، اپنے عمر بھر کے جتنے کام ہیں، نماز میں کوتاہی ہو، واجبات میں کوتاہی ہو، روزوں میں کوتاہی ہو، یا پھر حقوق العباد کے مسئلے میں کوتاہی ہو، ان کوتاہیوں پر ذرا نظر ثانی کریں، سوچیں ہر ایک سے کمی ضرور ہوئی ہوگی۔ کوئی ایسا نہیں ہے جو یہ کہے کہ میں نے کوئی کمی نہیں کی۔ بڑے سے بڑا اللہ والا بھی کیوں نہ ہو، کہیں نہ کہیں وہ انسان ہونے کے ناطے چوک جاتا ہے، کہیں نہ کہیں وہ غلطی کر بیٹھتا ہے۔ کوئی عبادات میں بہت بہتر ہوگا، معاملات میں کوتاہی کرے گا۔ کوئی معاملات میں بہت اچھا ہوگا، عبادات میں کمی ہوگی۔ کوئی اپنی زبان کا بڑا اچھا ہوگا، معاملات کا خراب ہوگا۔ اور کوئی اپنی زبان کا بدترین ہوگا، معاملات اتنے ایماندار ہوں گے۔ کہیں نہ کہیں کوتاہی رہ جاتی ہے۔ اپنا محاسبہ کریں، اپنا محاسبہ کریں۔ ہر کوئی شخص، او چاہے عمر کے جس مرحلے میں کیوں نہ ہو، اپنا محاسبہ کر کے، گناہوں کو اللہ کے سامنے رکھ کر کے اس کی توبہ و استغفار کریں۔ جب تک محاسبہ نہیں کریں گے، توبہ نہیں ہوگی، استغفار نہیں ہوگی۔ زبان سے استغفراللہ استغفراللہ کہتے رہیں، گناہوں کا دماغ میں کوئی تصور ہی نہ ہو، خیال ہی نہ ہو، گناہ ہی یاد نہ ہو، غلطیاں ہی پتا نہ ہو، کہاں کی مغفرت ہوگی، کہاں کی توبہ نصیب ہوگی، کہاں گناہ معاف ہوں گے۔ اور خاص طور پر یہاں ایک بات پہ کہنا چاہوں گا، حقوق العباد سے متعلق اگر کوئی آپ کے پاس زندگی میں مسئلہ ہے، آپ نے کسی پر ظلم کیا ہے، چاہے وہ آپ کی بیوی کیوں نہ ہو، چاہے وہ آپ کے بچے کیوں نہ ہو، چاہے آپ کے بھائی کیوں نہ ہو، چاہے کسی عورت نے اپنے شوہر پہ ظلم کیا کیوں نہ ہو، چاہے وہ پڑوسی کیوں نہ ہو، چاہے تجارتوں میں اونچ نیچ نہ ہوئی ہو، یا راہ چلتے کسی پر آپ نے ظلم کر دیا ہو، کسی کو کچھ کہہ دیا ہو، حقوق العباد کے مسئلے میں بہت زیادہ احتیاط کریں، کیونکہ جب تک حقوق العباد اس دنیا میں ادا نہ ہو جائیں، اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرے گا، اور جب معاف نہیں ہوں گے تو رمضان کی وہ مغفرتیں کہاں گئیں، رمضان کی وہ مغفرتیں کہاں گئیں، رمضان کی دعائیں کہاں گئیں۔
رمضان کیوں عبادتیں کہاں جائیں گی، حقوق العباد ہم نے رکھ بیٹھے ہیں. آپ نے وہ حدیث تو سنی ہوگی قیامت کے دن کوئی انسان بڑی بڑی نیکیاں لے کر آئے گا، اتنی نمازیں، اتنے روزے، اتنے حج، اتنے عمرے، اتنا جہاد، اتنا صدقہ و خیرات، لیکن ساتھ میں کیا ہوگا؟ اس پہ ظلم کیا، اس کا حق مارا، اس کا حق چھینا، اس کو کچھ بولا، اس کو کچھ بولا، حساب و کتاب شروع ہوگا. اس نے زندگی میں محاسبہ نہیں کیا، حساب و کتاب نہیں کیا، حساب و کتاب وہاں شروع ہوگا. اس کی نمازیں اس کے حق میں گئیں، اس کے روزے اس کے حق میں گئے، اس کا جہاد اس کے حق میں گیا، صدقہ و خیرات اس کے حق میں گئے، جتنا ظلم کر کے آیا تھا اپنی نیکیاں بانٹ بانٹ کر کے ختم ہو گئی. یہ سودا اچھا سودا نہیں ہے، یہ سودا اچھا سودا نہیں ہے. حقوق العباد ہم اپنے پاس باقی رکھیں، ظلم کیا، گالی دی، گالی گلوچ کیا، کسی کا حق مارا، بیوی پر مسلسل ظلم کر رہے ہیں، بچوں پر مسلسل ظلم کر رہے ہیں، ظلم کا ہمارا سلوک بن چکا ہے. اپنے سلوک کو جب تک نہیں سدھاریں گے مغفرتیں نہیں ہوں گی. حقوق العباد بڑے اہم ہیں، حقوق العباد بڑے اہم ہیں. جب تک حقوق العباد میں فیصلہ نہ ہو جائے، انصاف نہ ہو جائے، گناہوں کی مغفرت نہیں ہوا کرتی، گناہ معاف نہیں ہوتے. تو معزز حاضرین، اس مہینے میں اللہ سے اگر توبہ استغفار کرنی ہے، حقوق العباد میں آپ پکے ہونے کی کوشش کریں. ہو سکتا تجارت میں آپ نے کسی کو یہ دھوکہ دے دیا ہو، ہو سکتا آپ نے کسی کے ساتھ کوئی بدتمیزی کر لی ہو، ہو سکتا آپ نے کسی کو برا بھلا کہہ دیا ہو. جانتے ہوں لوگوں کو تو ان سے معافی طلب کر لیں، نہ جانتے ہوں، اجنبی لوگ ہوں، توبہ استغفار کثرت سے کریں. کچھ مار لیا ہو، کچھ ان کا حق چھین لیا ہو، صدقہ و خیرات سے کام لیں، لیکن اپنے نفس کو پاک کریں، اپنا محاسبہ کریں، تبھی جا کر کے اللہ تعالیٰ اس مہینے کو ہمارے لیے سعادتوں والا، برکتوں والا مہینہ بناتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے نفس کا پکا محاسبہ کرنے کی، اپنے اعمال کا مکمل جائزہ لینے کی توفیق نصیب فرمائے. جو گناہ ہمیں یاد آ جائیں، جو غلطیاں ہمیں یاد آ جائیں، اللہ تعالیٰ ان گناہوں غلطیوں سے توبہ کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے. اور جو گناہ ہمارے ذہنوں میں نہ آئے ہوں، جو غلطیاں ہم نہ جان پائے ہوں، ہم اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے تمام گناہوں کی مغفرت فرمائے. ہم ظالم ہیں، ہم گنہگار ہیں، ہم نے بہت تقصیر کی ہے، ہم سے بہت اونچ نیچ ہوتی رہتی ہے، ہم انسان ہیں، ہم آدم کی اولاد ہیں، غلطیاں ہماری ہوتی رہتی ہیں، اور اللہ غفور الرحیم ہے، معاف کرنے والا مہربان ہے، اس سے معافی طلب کریں. وہ معاف کرنے پر قادر ہے، معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، معاف کرنے کو چاہتا ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے تمام گناہوں کی مغفرت فرمائے، اور اللہ تعالی اس ماہ مبارک کو ہمارے لیے اپنے گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ بنائے. اللہ تعالی جنت میں ہمیں جگہ نصیب فرمائے، اللہ تعالی جہنم سے ہم تمام کو نجات دلائے، ہمیں، ہمارے اپنے والدین کو، ہماری اپنی آل اولاد کو اللہ تعالی جہنم کے شر سے، جہنم کے عذاب سے محفوظ رکھے، جنت کے اعلیٰ درجات کا ہم تمام کو مستحق بنائے. اور اللہ تعالی اس ماہ رمضان کے بچے ہوئے 23-24 دن جتنے باقی رہ گئے ہوں، ان دنوں میں صحیح طور پر اس ماہ کو استعمال کرنے، عبادتوں میں گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله